वजीर आजम शहबाज शरीफ दौरा फैसल आबाद मुकम्मल करके वापस चले गए। सरीना होटल में सनतकारों से मुलाकात। काशिफ ज़िया, खुर्रम मुख्तार और मियां मोहम्मद अदरीस समेत दीगर ने मसाइल से आगाह किया। वजीर आजम ने इंडस्ट्री के लिए गैस फार्मूला तब्दील कर दिया। 50% LNG, 50% गैस सिस्टम से देने का ऐलान। सेल्स टैक्स रिफंड जल्द बहाल करने की यकीन दहानी कराई। फैसलाबाद सतियाना बाईपास का संगे बुनियाद रख दिया गया। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने तकरीब से खिताब में कहा, गुज़िश्ता हुकूमत ने 4 साल में एक ईंट भी नहीं लगाई। साजिश के तहत मुल्क को तरक्की से रोका गया। गुज़िश्ता इलेक्शन में झरलो फेरा गया। आपने अपने वोट से नून लीग को कामयाब बनाना है। फैसलाबाद में मैं काफी अरसे के बाद यहां पर हाजिर हुआ हूं और मुझे यहां पर आकर आप सबको देखकर बेहद खुशी हुई है कि आपका जज्बा जवान है। आप माशाअल्लाह बहुत पुरजोश हैं। तो आपने अपने वोट की ताकत से न सिर्फ जो 2018 में झुरलू चला और धांधली के जरिए जो बहरूपिये यहां पर कामयाब करवाए गए, आपने अपने वोट की ताकत से उनको शिकस्त फाश देनी है और मुस्लिम लीग नून को फैसलाबाद से 100% कामयाब करा के 2018 का बदला लेना है आपने। वजीर आजम शहबाज शरीफ के सनतों के शहर फैसलाबाद आमद सनतकारों ने मुतालबात वजीर आजम के सामने रख दिए। बोले, साजगार माहौल और बिजली गैस की कीमत पर सब्सिडी मिले तो एक्सपोर्ट $30 बिलियन तक ले जा सकते हैं। ताजिर कहते हैं, एनर्जी पॉलिसी मुस्तकिल और कीमत यकसा होनी चाहिए। सतियाना बाईपास के संगे बुनियाद की तकरीब से वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह का खिताब। बोले, 2018 का इलेक्शन चुराया गया। 4 साल में कोई काम नहीं किया गया। PTI हुकूमत ने मुल्क की बर्बादी की। फैसलाबाद में ऐसा कोई काम नहीं हुआ जिस पर शहबाज शरीफ की तख्ती ना लगी हो। वजीर आजम पाकिस्तान मियां शहबाज शरीफ साहब आज यहां पे 2 मंसूबों के इफ्तिताह के लिए तशरीफ लाए हैं, जिनकी लागत 10 अरब रुपए है। एक सतियाना रोड जो फैसलाबाद को लिंक करेगी लाहौर मुल्तान मोटरवे से, और आपका लाहौर का सफर जो इस वक्त 2-2.25 घंटे का है वो कम होके 1 घंटे पे आ जाएगा। दूसरा मंसूबा जो रिंग रोड है फैसलाबाद की, वो है और जो अब मुकम्मल होने के करीब है इंशाअल्लाह ताला। फैसलाबाद में एक्सप्रेस वे हो, फ्लाईओवर्स हो, बड़ी सड़कों का वसी करना हो, ये सारे वो काम हैं। उनमें से कोई एक काम भी ऐसा नहीं है जो पिछले 4 साल में हुआ हो। पंजाब में सैलाबी सूरत हाल। वजीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत सूबाई काबीना का इजलास। सैलाब की ताज़ा तरीन सूरत हाल का जायजा लिया। भारत की आबी जारियत के खिलाफ अहम फैसले मुतवक्के। जंग के मुकाम पर दरियाए चिनाब में तुग़यानी। दर्जनों देहात में सैलाबी सूरत हाल। ज़ेर आब इलाकों में बिजली की फराहमी बंद। मुतादिद देहातों का जमीनी राबता मुनक़ता। सैलाब मुतासरीन की मुश्किलात बढ़ गई। तिरेमू बैराज पर पानी का बहाव 1,11,000 क्यूसेक हो गया। 1.25 लाख क्यूसेक का मजीद रेला कल शाम तक झंग पहुंचेगा। चिन्योट के मुकाम पर दरियाए चनाब में पानी की सतह फिर बुलंद होने लगी। दरियाए चनाब में पानी की सतह 1 लाख क्यूसेक से बढ़ गई। हेड बराला पर 1.5 लाख क्यूसेक और हेड कादराबाद पर पानी का बहाव 1,40,000 क्यूसेक रिकॉर्ड। इंतजामिया के मुताबिक चिन्योट में 24 घंटों में पानी मजीद बढ़ेगा। बेशतर इलाकों में फसलें मुतासर होने का खदशा।
بوانا کے مقام پر دریائے چناب میں سیلابی صورتحال، موزہ ساحل کے قریب زمینی کٹاؤ میں تیزی آ گئی، رابطہ سڑک دریا برد ہو گئی، متعدد سڑکوں میں شگاف پڑ گئے، انتظامیہ کہیں دکھائی نہیں دے رہی، اہل علاقہ کا شکوہ۔ کمر توڑ مہنگائی میں دہاڑی کا نہ ملنا، مزدور کے لیے درد سر ایک سوال۔ کئی روز دہاڑی نہ لگنے سے مزدوروں کی زندگی اجیرن، مہنگی ہوتی بجلی، نایاب ہوتا سرکاری آٹا، گھر کے اخراجات، مزدوروں کی حکومت سے روزگار کے مواقع پیدا کرنے کا مطالبہ۔ جنگ میں سبزی فروشوں کی جانب سے خود ساختہ مہنگائی، محرم الحرام میں سبزی اور پھلوں کی من مانی قیمتیں وصول کی جانے لگیں، پیاز، آلو، لیموں، ادرک اور لہسن کی قیمت کم نہ ہو سکی۔ زمانہ بدل گیا، سسرالیوں کا رویہ نہ بدلا، بٹالہ کالونی میں مبینہ تشدد سے خاتون جاں بحق، والد کی مدعیت میں مقدمہ درج، خاوند، سسر اور ساس نامزد، سسرالیوں نے بیٹی کو مارا اور چھپ کر تدفین کی کوشش کی، دہائیاں دیتے باپ کا موقف۔ سرکاری محکموں میں رابطوں کا فقدان شہریوں کے لیے درد سر بننے لگا، محکمہ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن ڈاک خانوں میں جمع کروائے جانے والے گاڑیوں کے ٹوکن ٹیکسز کو ماننے سے انکاری، ڈاک خانوں میں ادائیگیوں کے باوجود گاڑیاں ڈیفالٹرز کی فہرست میں موجود۔ فیصل آباد میں 4 محرم کی مجالس جاری، شہر میں 9 جلوس اور 186 مجالس کے لیے 2517 پولیس اہلکار تعینات، ایلیٹ اور ڈالٹن فورس کا گشت، فیصل آباد ریجن میں 500 پیٹرولنگ اہلکاروں پر مشتمل ریزرو فورس بھی قائم۔ 9 اور 10 محرم کے حوالے سے فیسکو کا اہم فیصلہ، تمام سرکلز میں بلا تعطل بجلی فراہمی کی ہدایت، آپریشن سٹاف 24 گھنٹے ڈیوٹی نبھائے گا۔ فیصل آباد انٹر ڈسٹرکٹ اسٹیٹ ڈیولپمنٹ اینڈ مینجمنٹ کمپنی کا بورڈ تشکیل دے دیا گیا، بورڈ میں فیڈمیک کے ڈائریکٹرز کے نام بھی سامنے آ گئے، شاہد ارشد اور خواجہ امجد کے نام بورڈ میں شامل، میاں ظفر اقبال، احمد احسن اور رضوان اشرف بھی بورڈ کا حصہ، شبیر حسین چاولہ، عمران احمد، حسیب احمد بورڈ آف ڈائریکٹرز میں شامل ہیں۔ فیسکو کا رینٹ کے دفاتر سے چھٹکارا حاصل کرنے کا فیصلہ، دفاتر کی تعمیر کی ہدایات جاری، فیسکو رینٹ کے لیے ماہانہ لاکھوں روپے ادا کرتا ہے۔ حکومت نے سرکاری ملازمین کے جی پی فنڈ پر منافع کی شرح میں اضافہ کر دیا، جنرل پروویڈنٹ فنڈ اور کنٹریبیوٹری پروویڈنٹ فنڈ پر منافع کی شرح 14.22% کر دی گئی۔ جنگ میں محرم الحرام کی مناسبت سے نظر و نیاز کا سلسلہ جاری، عقیدت مند مٹی کے برتنوں میں نیاز تقسیم کرتے ہیں، محرم کے دنوں میں برتن بنانے والوں کا کاروبار بھی بڑھ جاتا ہے، مہنگائی نے مٹی کے برتنوں کو بھی زد میں لے لیا، کوزے 350 روپے فی درجن میں فروخت ہونے لگے۔ ٹوبا ٹیکسنگ میں محرم کی نیاز کی تقسیم جاری، پکوان سینٹرز کا کاروبار بڑھ گیا، پکوان سینٹر کے مالک کا کہنا ہے محرم کے موقع پر کاروبار میں اضافہ ہو جاتا ہے، سارا سال کمائی کرتے ہیں، محرم میں قیمتیں کم کر دیتے ہیں تاکہ لوگ بڑھ چڑھ کر لنگر بانٹیں۔ محرم کے حوالے سے ختم و محفل نعت، ڈویژنل چیئرمین منچ اتحاد رانا انعام منچ نے اہتمام کیا، رانا اویس منچ، رانا ذیشان منچ، رانا عدیل منچ، رانا عبد المنان منچ، رانا جاوید، رانا غلام مصطفیٰ، رانا عبدالجبار، رانا شیر منچ نے شرکت کی۔ فیصل آباد کے کلیم شہید اسپورٹس کمپلیکس میں آل پنجاب انٹر ڈسٹرکٹ فٹسل چیمپئن شپ کا انعقاد، چیئرمین پاکستان ساکر فٹسل فیڈریشن سردار رفیق سنجرانی نے آل پنجاب انٹر ڈسٹرکٹ فٹسل چیمپئن شپ کی صدارت کی۔ اور ویمن یونیورسٹی میں پنجاب والی بال لیگ کی اختتامی تقریب، فیصل آباد ریجن، لاہور اور ملتان کے کھلاڑیوں کی شرکت، پہلی، دوسری، تیسری پوزیشن حاصل کرنے والی طالبات میں میڈلز کے ساتھ نقدی بھی تقسیم۔